अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं समी इब्राहिम यूट्यूब चैनल। आज मंगल है और दोपहर का वक्त है। ताज़ा तरीन जो धरने के हवाले से हमें जो इस वक्त सलाह मशवरा चल रहा है मौलाना फजल रहमान की जमात का, और जो उन्होंने प्लान बी कल मौखर किया था, इसकी मज़ीद तफसीलात हमें मालूम हुई हैं। कुछ ये भी अंदाज़ा हुआ है कि मुस्तक़बिल में मौलाना क्या करने जा रहे हैं। जो मौलाना के अंदर की सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि उनका इस वक्त जो पार्टी है वो 3-4 ग्रोहों में तकसीम हो चुकी है। एक उनका जो ग्रुप है जो उनके सख्त गिर लीडर्स हैं, जिनमें मौलाना हमदुल्ला है, हाफिज़ हमदुल्ला साहब, जिसमें मौलाना कफ़ायतुल्लाह है, वो ये कह रहे हैं मौलाना से कि हर कीमत पे लड़ जाना चाहिए हुकूमत के साथ। उनका ये कहना है, वो दबाव डाल रहे हैं मौलाना पर कि आप कारकुनों को हुक्म दें, टी चौक पे हमने जाना है और हमने वहाँ पर मुजाहरा करना है, और हुकूमत का तरफ से जो हमें रोकने की कोशिश होगी हमने उसका जवाब देना, रेजिस्टेंस उसको भरपूर अंदाज में करना है। ये मौलाना कफ़ायतुल्लाह, हमदुल्ला और इस तरह उनके जो साथी हैं वो मौलाना पर इस बात का दबाव डाल रहे हैं। फिर कुछ और लीडर हैं जिनमें अकरम दुरानी शामिल हैं, जिनमें सेनेटर तलहा शामिल हैं, कुछ और असम्बलियों के अरकान हैं, उनमें मौलाना के साहबजादे मौलाना असद महमूद भी शामिल हैं, उनके भाई लुत्फ़ुर्रहमान भी शामिल हैं। उनका ये कहना है कि हमें तसादम से परहेज़ करना चाहिए। तसादम हमारे लिए बहुत नुकसानदेह होगा और हुकूमत के साथ गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखना चाहिए। इस वक्त जो बहुत सारी अपोजिशन जमातें जो हैं वो बज़ाहिर तो धरने के साथ हैं, यानी मौलाना का सियासी सपोर्ट तो वो कर रही हैं, लेकिन धरने में मौलाना के साथ नहीं है, एहतजाज में मौलाना के साथ है। और कोशिश करनी चाहिए कि उन जमातों को अपने साथ हम मिला लें। और तब तक यहाँ पर जो पेशावर बोर्ड पर जो हम धरना कर रहे हैं ये बहुत इफ़ेक्टिव है और हमें इसी पर काम करना चाहिए। फिर एक वो ग्रुप है जो तकरीबन मिडिल क्लास लोगों का ग्रुप है, जो वैसे तो होटलों में रहते हैं, घरों में रहते हैं, रात को जलसा सुनने के लिए आ जाते हैं और फिर वापस चले जाते हैं। ये वो लोग हैं जो दरमियानी तबके के लोग हैं, जिनमें मदारस के जो मुंतज़मीन हैं वो शामिल हैं, उनके फाइनेंसर्स शामिल हैं। ये फ़ारग तहसील जो मदारस से लोग हैं, ये उनका ग्रुप है। वो भी मौलाना की तरफ देख रहे हैं। वो भी ये नहीं चाहते कि इस वक्त लड़ाई मार कुटाई हो, वो भी ये नहीं चाहते कि मौलाना टी चौक जाएँ। फिर एक चौथा ग्रुप है जो वहीं पे रहता है जहाँ पर ख़ैमे लगा दिए गए हैं, और वो जो पेशावर मोड़ है H9 पार्क में, वहाँ पर वो क़याम पज़ीर हैं, कश्मीर हाईवे पर क़याम पज़ीर हैं। वो जो टेंट लगे हुए हैं वहाँ पर रह रहे हैं, खाना वहीं पर खाते हैं, सोते वहीं पर हैं। ये मदारस के तलबा हैं। इधर पिंडी इस्लामाबाद के जुड़वां जो शहर है, इसके अंदर जो बहुत सारे लोग बेघर हैं, जिन्हें खाना नहीं मिलता था, वो आजकल वहीं पर हैं। वो भी 2-2.5 हज़ार की तादाद है उनकी, कम अज़ कम 3,000 के करीब हैं। वहाँ पर वो खाने खाते हैं क्योंकि तंदूर लगे हुए हैं। पहले अपनी पिछली वीडियोस में आपको बता चुका हूँ कि खाना बड़ा अच्छा आता है, चाय मिलती है, तंदूर भी वहाँ पर लग गए हैं, तो वो वहीं पर हैं। अच्छा, इनमें से जो यंग बच्चे हैं वो मौलाना के डाई हार्ड फॉलोअर हैं। अगर मौलाना ये कहें कि टी चौक जाना है, हमला करना है, तो वो टी चौक चले जाएंगे, कोशिश करेंगे, रेजिस्ट करेंगे पूरा लॉ इन्फोर्समेंट को, लेकिन वो मौलाना फजल रहमान की बात सुनेंगे। अगर मौलाना उनसे ये कहें कि आप वापस चले जाएं और बस हमने धरना ख़त्म कर दिया, तो वो वापस चले जाएंगे। ये वो लोग हैं जो मौलाना से किसी तरह का भी उनके सियासी फ़ैसलों के हवाले से सवाल नहीं करेंगे। मौलाना ने, हमें जो इत्तलात मिली, रात बहुत प्रेशर था प्लान बी के लिए, और वो प्लान बी मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ। उसकी कुछ मज़ीद तफसीलात आई हैं कि इस पहले मरहले में इस्लामाबाद को पूरे पाकिस्तान से काटना है। इस्लामाबाद की जो आर्टरीज़ हैं, जो सड़कें अंदर आती हैं बाहर जाती हैं, उनको मुकम्मल तौर पर बंद करना। और फिर उसके साथ साथ कोई तकरीबन 12 से 15 पॉइंट्स ऐसे इन्होंने मार्क किए हैं JUIF ने, जहाँ पर इनके बड़े बड़े मदारस मेन चौराहों पर हैं और वहाँ पे हर वक्त हज़ारों की तादाद में स्टूडेंट्स रहते हैं। तो मौलाना और उनके साथियों का ये ख्याल है कि वहाँ पर अगर हम इकट्ठा करते हैं फ़ारग तहसील तालिब इल्मों को भी और वर्कर्स को, और उन सड़कों को हम ब्लॉक करें, तो ये 12 से 15 पॉइंट्स हैं। मुल्तान में है, कराची में है, लाहौर के सबर्ब्स में है,
بلوچستان اور پنجاب کو جو ملانے والی شاہراہ ہے وہاں پر ہیں، تو سندھ سے جو پنجاب میں لوگ آ رہے ہیں وہاں پر بھی ہیں بارڈر پر، جو پنجاب اور سندھ کا بارڈر ہے، تو کہ وہاں پر اگر ٹریفک بلاک کر دی جائے تو یہ حکومت کے لیے بہت بڑا ایک پیغام ہوگا، بہت بڑا سیٹ بیک ہوگا۔ اور اگر یہ سچویشن ایک دن بھی رہتی ہے تو مولانا گرفتار ہو جائیں گے، مولانا کے ساتھی گرفتار ہوں گے، تو مولانا واپس سیاسی طور پر سرخرو ہو کر جا سکتے ہیں۔ یہ اس کا بڑا زور تھا۔ ابھی بھی اس وقت جو صبح کے وقت جو کنسلٹیشن ہوئی ہے اس میں مولانا کفایت اللہ، سینیٹر حافظ حمداللہ اور دوسرے بہت سارے لوگ جو ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ بالکل چڑھائی آپ کو کر دینی چاہیے۔ رات بھی مولانا فضل الرحمان نے اس پلان کو ویٹو کیا، انہوں نے کہا کہ نہیں، ہمیں یہ نہیں کرنا چاہیے۔ مولانا گھبرائے ہوئے ہیں، مولانا وہاں سے نکلنا چاہتے ہیں، مولانا ایک فیس سیونگ چاہتے ہیں، اور مولانا نے جو یہ مشورہ انہیں دیا گیا کہ آپ ابھی دھرنے کو جاری رکھیں اور کوشش کریں کہ دوسری سیاسی جماعتوں کی ہمیں حمایت حاصل ہو جائے، اس پر وہ متفق نظر آتے ہیں۔ پارٹی کے اندر سے کچھ لوگوں نے مولانا کو یہ مشورہ دیا ہے کہ آپ اپنی زبان کو تھوڑا نرم کریں، کیونکہ جو سپریم کورٹ میں آسیہ بی بی کیس کے حوالے سے مولانا نے تنقید کی ہے، مسنگ پرسن کے حوالے سے جو تنقید کی ہے، پھر اس کے بعد سلمان تاثیر کے حوالے سے، ممتاز قادری کے حوالے سے مولانا نے جو بات کی ہے اس سے پاکستان پیپلز پارٹی ناراض ہو گئی، اور جو مولانا کے ساتھی ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ اگر ہم نے جو 14، 12، 15 پوائنٹس پر ٹریفک کو کاٹنا ہے اور سڑکوں کو بلاک کرنا ہے تو جو سندھ میں بڑی اہمیت ہے سندھ کی ایڈمنسٹریشن کی، اور اگر پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ ساتھ نہیں ہوگی تو یہ معاملہ بڑا گمبھیر ہو جائے گا۔ اور پیپلز پارٹی کی جو قیادت ہے اس نے مولانا کا یہ جو سٹانس ہے جس میں وہ اسٹیبلشمنٹ کو بالکل کھل کر سامنے آئے ہیں، اور جو انتہائی سینسٹیو مذہبی معاملات ہیں ان پر انہوں نے جو ایک پوزیشن لی ہے، پیپلز پارٹی اس سے خفا ہے۔ پیپلز پارٹی کے اندرونی صفوں میں اس حوالے سے بہت زیادہ اختلاف ہے، اور پیپلز پارٹی کے بعض قائدین نے کھل کر عوامی بیان بھی دیے ہیں کہ یہ مولانا فضل الرحمان جس آئیڈیا کی، جس ایجنڈے کی پرچار کر رہے ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی کا یہ ایجنڈا نہیں ہے۔ مسلم لیگ نون کی قیادت بھی اپنے نواز شریف صاحب کی بیماری اور ان کے باہر جانے کے معاملات کی وجہ سے اس قدر پھنسی ہوئی ہے کہ وہ بھی مولانا صاحب کے ساتھ دھرنے میں اسی لیے بیٹھنے کے لیے تیار نہیں، کیونکہ انٹرنیشنلی جو ان کی ریپوٹیشن ہے، جو انہوں نے بنائی ہے کہ وہ ایک لبرل جماعت ہے، رائٹ ونگ لبرل جماعت ہے، انتہا پسندی کے خلاف ہے، وہ پوزیشن کمپرومائز ہو رہی ہے، اس لیے وہ بھی دھرنے میں آ کر بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ تو جو ساتھیوں نے ان کے مولانا کو یہ مشورہ دیا ہے کہ اب آپ اپنی پوزیشن کو ذرا سافٹ کریں اور نرم کریں۔ مولانا بہت اس وقت میں یہ آپ کو بڑی اندر کی بات بتا رہا ہوں، بہت زیادہ گھبرائے ہوئے ہیں۔ پارٹی کے اندر سے جو ان پر پریشر اٹھ رہا ہے، جو پریشر پڑ رہا ہے کہ جائیں اور جا کر اب یہ مقابلہ کریں، کیونکہ وہ خود بھی ایسی تقاریر کر کے آئے ہوئے ہیں، وہ اس سے بڑے پریشان ہیں اور اس سے نکلنے کے لیے وہ کوشش کر رہے ہیں۔ انہوں نے چودھری پرویز الہی کو بھی دوبارہ پیغام بھجوایا اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ ان کو کچھ فیس سیونگ دی جائے۔ انہوں نے اپنی جو گفتگو ہے آج بھی جو میڈیا کے ساتھ کی ہے اس میں اندیا دیا ہے پہلی دفعہ کہ الیکشن کمیشن جو ہے اس کو چاہیے کہ وہ دھاندلی کی تحقیقات کرے، یہ جو الیکشن ہے اس کی تحقیقات کرے، تو وہ یہاں سے ایک فیس سیونگ لے کے جانا چاہتے ہیں۔ لیکن اس بات کا بھی احساس ہے سیکیورٹی فورسز کو کہ اگر ان کو فیس سیونگ نہ دی گئی تو پھر ایک تصادم کسی صورتحال ضرور ہوگی، کیونکہ مولانا یہ سمجھتے ہیں کہ اگر انہیں گرفتار کر کے یہاں سے اٹھا دیا جائے، 200-400 بندوں کو گرفتار کر لیا جائے تو وہ اپنی کانسٹیچوئنسی میں جا کے یہ کہہ سکتے ہیں کہ دیکھیں میں تو لڑا، کسی نے میری مدد نہیں کی، کسی نے میرا ساتھ نہیں دیا اور میں اکیلا لڑتا رہا اور میں وہاں سے گھبرا کر یا ڈر کر واپس نہیں آیا اور میں اپنی جد و جہد جاری رکھوں گا۔ دوسرا جو مسئلہ جس کی وجہ سے مولانا بہت زیادہ انڈر پریشر ہیں، مولانا طارق جمیل کے ساتھ جو گفتگو کیا اس پر جو مذہبی حلقے ہیں، مذہبی جماعتیں ہیں، انہوں نے بہت زیادہ تنقید کی ہے مولانا پر۔ مولانا نے مذہبی جماعتوں کو بھی یہ پیغام بھجوایا تھا کہ آپ ہمارے ساتھ آئیں، لیکن بہت سارے لوگ جو ان کے ساتھ بھی ہیں مولانا طارق جمیل پر تنقید کے نتیجے میں وہ ان سے ہٹ گئے ہیں۔ اور ایک اور جو سب سے بڑا پہلو وہ محمود خان اچکزئی کی تقریر ہے جو انہوں نے پشتوں میں بھی کی ہے، جس میں وہ کہہ رہے ہیں پشتونوں کو کہ اپنے رائٹس کے لیے سیدھے ہو جائیں۔ تو مولانا فضل الرحمان کے قریبی ساتھیوں کا یہ کہنا ہے کہ یہ تو ایجنڈے میں شامل نہیں تھا،
جو اس طرح کی جو فاٹا کے علاقوں کو اور پشتون موومنٹ بنانے کی جو بات ہے، یہ تو پی ٹی ایم کا ایجنڈا ہے، اور اس ایجنڈے کو اگر آپ لے کر آئے ہیں سڑکوں پر تو یہ تو جو معاملات ہیں بالکل ایک ایسی کنفرنٹیشن ہوگی، ہیڈ آن ہوگا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کہ اس میں کوئی بھی پاکستان میں ان کے ساتھ اور پیچھے کھڑا نہیں ہوگا۔ تو ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ اگلے 2 دن بہت کروشل ہیں، ان 2 دنوں میں مولانا کا جو دھرنا ہے اس کے ختم ہونے کا امکان ہے۔ کوشش کی جا رہی ہے کہ ایمیکیبلی ہو جائے، لیکن اگر ایمیکیبلی نہ ہوا تو ایک تصادم کسی فساد ضرور ہوگی۔ مولانا اس وقت انڈر پریشر ہیں، ڈرے ہوئے ہیں، کیونکہ جو پیغام ان کو آیا تھا اس کے بعد وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر انہوں نے تصادم کی پالیسی اختیار کی تو ان کے لیے بہت برا ہوگا۔ اب یہ آنے والے 2 دن بڑے اہم ہیں اور اس میں یہ پتہ چل جائے گا کہ یہ دھرنا کس طرح سے ختم ہوتا ہے، لیکن بہرحال اس دھرنے کی اب جو لائف ہے وہ یہی بتایا جا رہا ہے کہ یہ 2-3 دن سے زیادہ نہیں ہے۔